السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ سب خیریت سے ہیں؟ میں ہوں ہومیو ڈاکٹر اکرم باجوہ۔ تو آج ہم جانتے ہیں خراٹوں کے مرض کے بارے میں۔ خراٹے یعنی نیند کے دوران آواز کا پیدا ہونا۔ خراٹے لینا ایک عام عارضہ ہے اور اس کا شکار بہت سے لوگ ہیں۔ ایسے لوگوں کے گھر والے ان سے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ خراٹے آنے کی وجہ نظام تنفس کا وہ کمپن ہے جو سوتے میں سانس لینے کے دوران ہوا کی آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے اور اس سے آواز پیدا ہوتی ہے جو کہ اونچی اور غیر خوشگوار ہوتی ہے، اور موٹے لوگوں میں یہ مسئلہ زیادہ پایا جاتا ہے۔ اپنی فیٹ کو کم رکھیں۔ موٹاپے کی وجہ سے گردن میں اوور مسلز کی وجہ سے زبان اندر کی طرف لٹک جاتی ہے اور ہوا کی آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ تو ہماری آج کی دعا ان تمام مسائل کو ختم کرنے میں بے مثال ہے۔ اس دعا کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے خراٹے آنا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ تو آپ چلتے ہیں دوا کی طرف۔ دوا کو نوٹ فرمائیں اور یہ دعا آپ کو ہر ہومیو فارمیسی سے انشاءاللہ آسانی سے مل جائے گی۔ تو یہ ہے دوستو ریکس کمپنی کا سنورنگ ڈراپ۔ ریکس سنورنگ ڈراپ کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے یہ مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کی جو مقدار ہے، بچوں میں اس کے 10 ڈراپ صبح دوپہر شام 3 ٹائم آدھا کپ پانی میں ملا کے پلائیں، اور بڑوں کے لیے آدھا کپ پانی میں 20 ڈراپ۔ بڑوں کے لیے 20 ڈراپ آدھا کپ پانی میں ملا کے 3 دفعہ پلائیں، اور یہ مسئلہ آپ کا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اور اس دعا کو ریگولر جاری رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد کے رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ بہت شکریہ۔